बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर पाकिस्तान, आपकी इजाज़त हो तो हल्फ बरदारी की तकरीब का बाकायदा आगाज़ किया जाए। थैंक यू सर। डॉक्टर कारी इकरामुल्लाह साहब से गुजारिश है कि वो कुरान पाक की तिलावत फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا شهداء لله شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا صدق الله العظيم। آیت کریمہ کا ترجمہ اللہ کے بابرکت نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے ایمان والو، انصاف پر قائم رہو اور اللہ کے لیے سچی گواہی دو، خواہ یہ تمہارے اپنے خلاف یا تمہارے ماں باپ اور رشتہ داروں کے خلاف ہی ہو۔ اگر کوئی امیر ہے یا فقیر تو اللہ ان دونوں کا زیادہ خیر خواہ ہے، بس تم خواہش نفس کے پیچھے چل کر عدل کو نہ چھوڑ دینا۔ اگر تم لگی لپٹی بات کہو گے یا سچائی سے پہلو تہی کرو گے تو جان رکھو اللہ تمہارے سب کاموں سے واقف ہے۔ وما علی الا البلاغ۔ اب میں چیف جسٹس آف پاکستان کی تقرری کا نوٹیفیکیشن پڑھتا ہوں۔ In exercise of the powers conferred by Clause 3 of Article 175A, read with Article 177 of the Constitution, the President of the Islamic Republic of Pakistan is pleased to appoint Mr. Justice Umar Ata Bandyal, the most senior judge of the Supreme Court, as Chief Justice of Pakistan with effect from 2 February 2022. اب میں صدر پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے بحیثیت چیف جسٹس آف پاکستان حلف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جسٹس عمر عطا بندیال صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت چیف جسٹس آف پاکستان میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق
اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق انجام دوں گا کہ میں اعلیٰ عدالتی کونسل کے جاری کردہ ضابطہ اخلاق کی پابندی کروں گا کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین اٹھائیسویں چیف جسٹس کی حیثیت سے چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں تقریب جاری ہے، تقریب حلف برداری۔ چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے عہدے کا حلف لیا۔ نانے گرامی سے گزارش ہے کہ ریفریشمنٹ کے لیے تشریف لیں۔ تھینک یو۔ آپ کو بتا رہے ہیں 28ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے عہدے کا حلف لیا۔ تینوں مسلح افواج کے سربراہان وزیر اعظم بھی تقریب میں شریک ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ ایک بریک کے بعد دیکھ سکیں گے پروگرام سب سے آگے۔